ये हाथ मेरे हैं। ये कौन कह रहा है? किसने कहा है कि ये हाथ मेरे हैं? ये जो भी है, जौन भी है, वो ही मैं हूँ जो ये कह रहा है, ये दावा कर रहा है। अब यहाँ दो चीजें हैं आपके सामने। एक चीज है मालिक, एक चीज है मलकियत। समझाता हूँ आपको। मिसाल के तौर पे अक्सर हम कहते हैं ये आंखें मेरी हैं, ये नाक मेरी है, ये होंठ मेरे हैं, ये कान मेरे हैं, ये चेहरा मेरा है, ये तमाम जिस्मानी अज़ा मेरे हैं, हत्ता कि ये पूरा वजूद, पूरा जिस्म ये मेरा है। ये अक्सर लोग कहते हैं, हम सभी कहते हैं। तो अब इससे ये चीज़ सामने आ रही है कि कोई दावेदार है जो दावा कर रहा है ये मेरा है, उसको हम मालिक का नाम दे देते हैं। और ये जो चीज़ें हैं, मसलन ये आँख, कान, नाक, ये हमारा जिस्म, ये मलकियत है। इन दोनों में से एक मैं हूँ, या मलकियत मैं हूँ या मालिक मैं हूँ। अगर मलकियत मैं हूँ तो फिर मैं ऐसे कहता ये हाथ मैं हूँ, ये चेहरा मैं हूँ, ये जिस्म मैं हूँ। ऐसा तो नहीं कहते। हम कहते हैं कि ये मेरा है। तो फिर हमें ये समझ आती है कि जो मालिक है वो मैं हूँ, मलकियत मैंने हूँ। अब ये जो मालिक है वो मैं हूँ। अब इसको तलाश करना है कि ये मैं कौन हूँ। यही हमारा मौजू है। अब इसकी पहली निशानी जो हमें मिली है वो ये है कि वो मालिक है हमारे इस जिस्म खाकी का, इस वजूद का, इस जिस्म का। वो मैं हूँ। अब वो क्या है ये हमें देखना है। अच्छा, अब ये जो हमारा वजूद है ये ज़ाहिरी भी है और बातिनी भी है। अब अगर हम इसको ज़ाहिर में देखें तो ये एक जिस्म है। अच्छा, और जो इस जिस्म से जिन चीज़ों का इजहार होता है वो नफ्स है, और उसके अलावा एक साया है हमारा और एक अक्स है। ये है ज़ाहिरी वजूद है। और जो बातन में है वो है एक आलम अकबर है। अच्छा, एक हमारी रूह है, एक हमारा कल्ब है। ये हमारे बातनी ज़मीन में है। तो जो बातन में है ना उसी का ही इजहार होता है। मतलब जो हमारा जाहिर है उसकी असल हमारी बातन है। तो हमें बातन पे फोकस करना पड़ेगा। मतलब उसकी एक निशानी, एक नाम हो गया मालिक, एक हो गया कल्ब, एक हो गया आलम अकबर और एक हो गया रूह। तो अब ये जो मौजू है ना इसके रिलेटेड मैंने कुछ वीडियोस बनाई हैं, बल्कि मेरे इस चैनल की तमाम वीडियोस इसी टॉपिक पे है, बातन की दुनिया पे। तो सबसे पहले इसमें हमें ये चीज़ जानने की ज़रूरत होती है कि इंसान के वजूद कितने हैं। ठीक है, मतलब उसका एक है मादी वजूद है, एक नफ्सी है, एक अकली है। तो इस पे मैंने तफसीली वीडियो बना रखी है, इसी चैनल में है, अब वो देखें पहले। उसके बाद इंसान के कितने मकाम हैं। वो मकाम उसका होता है, एक नासूत है, एक जबरूत है, एक मलबूत है, एक लाहूत है, एक हाहूत है। तो इसके ये तफसीली वीडियो भी मैंने बनाई है, ये भी आप देखें। इनको देखने का मकसद ये है कि आपको ना इसका स्टार्ट समझ आ जाएगा। जो बात मैं अब करने लगा हूँ उसकी सही समझ तभी आएगी आप ये चीज़ें देखें। तो ये चीज़ें जो हैं ये वीडियो लाजमी देखें, फिर ये वीडियो आपको समझ आएगी और इसका आगे वाला सफ़र जो है वो बआसानी कर सकेंगे। अब हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि हमने अगर वो देखें तो हम मादी वजूद तो सभी इंसान हैं ही, तो नफ्सी वजूद पे जाना है हमको। हम उधर से मकाम पे देखें तो हम उधर मलकूत पे हैं, तो हमें लाहूत तक रसाई हासिल करनी है। तो ये सारे सफ़र भी मद्देनज़र रख के फिर हमें ये भी अब पता चल चुका है कि हम एक एट लीस्ट रूह हैं। ठीक है, तो ये रूह क्या है,
اس کی حقیقت کیا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اور یہی میں ہوں۔ ہر چیز کی ایک اصل ہوتی ہے، جیسے کہ چینی اور گڑ کی اصل گنا ہے، ایک جگ گلاس کی اصل شیشہ ہے، کانچ ہے، اسی طرح یہ جو ہمارا جسم ہے یہ بھی ایک ڈیزائن ہے، اس کی اصل ہماری روح ہے، اور یہ روح کی ہی ایک تصویر ہے، ہمارا عکس۔ ٹھیک ہے، جیسا عکس میں اپنا نظر آ رہا ہے، روح بھی ایسی ہی ہے، اور یہ بہت پاورفل چیز ہے۔ اب ہمیں یہ بات سمجھنی ہے کہ یہ روح کیا ہے۔ تو یہ روح ہم روز ازل میں جھانکے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ وہ روح ہے جو آدم میں پھونکی گئی تھی، جو مسجود بنے، جس کو سجدے روئے، کبھی آدم کے روپ میں جن و ملائک سے، کبھی یوسف کے روپ میں ان کے والدین اور بھائیوں سے۔ تو اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا کہ یہ روح کا مقام کیا ہے اور یہ روح کیا ہے۔ دیکھیں، کوئی بھی ایک جو بیج ہوتا ہے نا، اس کے آگے پھر جب پودا بنتا ہے، پھل بنتا ہے، پھر جب بیج زیادہ بنتے ہیں تو وہ جو پہلا بیج تھا اسی کا ہی عکس آگے چلتا ہے، اسی کا ہی تسلسل پھر آگے چلتا ہے، وہ وہی ہوتا ہے، لیکن پہلے ایک ہوتا ہے، پھر وہ کثرت میں نظر آتا ہے، لیکن ہوتا پھر بھی ایک ہی ہے۔ اب جتنے بھی انسان ہیں ان کو آپ ایسے پیمائش کریں گے کہ جیسے ایک نیٹ ورک ہے ٹیلی نار، تو ٹیلی نار جو ہے نیٹ ورک ایک ہے، مختلف علاقوں میں تقریباً 5 کروڑ یوزر ہیں اس کے، تو ان کے موبائل مختلف ہیں، ان کے علاقے مختلف ہیں، ان کا یوز بھی مختلف ہے، کوئی ایس ایم ایس کرتے ہیں، کہیں کا آتا ہے، کوئی کالیں کرتے ہیں، کہیں پہ آتے ہیں، تو کوئی انٹرنیٹ چلاتا ہے، تو کسی نے ٹک ٹاک چلایا ہے، کسی نے یوٹیوب چلایا ہے، کسی نے فیس بک چلائی ہے، تو مختلف یوز ہو رہے ہیں۔ تو یہ مختلف جگہوں پہ ہو کے ایک ہی ہے، مطلب جس کے پاس بھی آپ دیکھیں کون سے نیٹ ورک ہے، ٹیلی نار، کون سے نیٹ ورک ہے، ٹیلی نار، تو جس سے پوچھیں گے ٹیلی نار، 5 کروڑ لوگوں سے پوچھیں تو ٹیلی نار، مختلف جگہوں پہ بھی ہے، وہ 5 کروڑ جگہ پہ ہو کے بھی ایک ہے۔ ٹھیک ہے، اسی کو توحید بھی کہتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ جتنے بھی انسان ہیں، ان میں جتنی روحیں ہیں، یہ اسی روح کا بیج ہے جو آدم میں پھونکی گئی تھی۔ اب دیکھیں نا کہ نیکی کا بدلہ نیکی، احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے نا، تو یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ آپ کسی کا احساس کرتے ہیں، کسی کے لیے درد دل رکھتے ہیں، تو وہ بھی آپ کے لیے ایسا کچھ کر جاتا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہو جاتا ہے؟ یہ تبھی ممکن ہوتا ہے کہ جب اس میں بھی وہی ہے، آپ میں بھی وہی ہے۔ جب آپ کو اس چیز کی معرفت ہو جاتی ہے تو پھر جب ادھر سے آپ اچھا کرتے ہو تو ادھر سے بھی وہی آپ کے ساتھ اچھا کرتا ہے، لیکن ادھر سے جو اس کے ساتھ اچھا کرنے والا ہے وہ بھی وہی ہے، اور جو ادھر سے رپلائی ملتا ہے، متبادل ملتا ہے، وہ بھی وہی ہے۔ اچھا، اب ایک حدیث ہے، عام روٹین میں پڑھی جاتی ہے، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ۔ اس کا اصل مفہوم یہ ہے، اس کی تشریح پہ بھی میں نے ایک ویڈیو بنا رکھی ہے، وہ آپ دیکھ لیں، کہ رسول پاک اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ جس نے مجھے پہچان دیا، یعنی نفس کو پہچان لیا، اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اس میں ہر انسان نہیں ہے کہ جو بندہ بھی سمجھے کہ اپنے نفس، ہمارا نفس تو مر جائے گا، کل نفس ذائقۃ الموت، تو اس کی ایک ترتیب ہے، وہ ترتیب یہ ہے کہ حدیث ہے کہ اللہ کی معرفت حاصل کرو۔ تمہیں اللہ کی معرفت ہرگز حاصل نہیں ہو سکتی جب تک تم نبی رسول کی معرفت حاصل نہیں کر لیتے۔ اچھا، پھر حکم ہے کہ نبی اور رسول کی معرفت حاصل کرو، لیکن تم نبی اور رسول کی معرفت تب تک نہیں حاصل کر لیتے جب تک تم ولی امام کی معرفت حاصل نہیں کر لیتے۔ اس لیے نبی امام کی معرفت حاصل کرو۔ اب نبی امام کی معرفت تم تب تک حاصل نہیں کر سکتے جب تک تمہیں اپنی معرفت نہیں ہوگی، اس لیے سب سے پہلے اپنی معرفت حاصل کرو۔ تو اپنی معرفت حاصل کرنے کے لیے اس ترتیب سے حکم ہے، یہ نہیں کہ بس اپنے آپ کو پہچان لیا، رب کو پہچان لیا، بھائی اللہ تو ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ کے لیے ہے، ہم تو کچھ سالوں سے ہیں، کچھ سالوں تک رہیں گے، پھر ختم ہو جائیں گے۔